اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, صحیح بخاری کی حدیث ہے کہ اللہ کہتا ہے, کہ اللہ کہتا ہے. اچھا, جس حدیث میں ایسے آتا ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم بیان کر رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا, ایسی حدیث کو کیا کہتے ہیں, کون بتائے گا؟ ایسی حدیث کو حدیث قدسی کہتے ہیں. کیا کہتے ہیں؟ حدیث قدسی. حدیث قدسی ہے, یعنی کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بتا رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا. اللہ تعالیٰ نے کیا فرمایا؟ عادت العبادی الصالحین, میں نے اپنے نیک بندوں کے لیے ایک ایسی چیز تیار کی ہے, ایک ایسی جگہ تیار کی ہے, مالا عین رات, جو آنکھوں نے دیکھا نہیں, ولا اذن سمعت, کانوں نے سنا نہیں, ولا خطر علی قلب بشر, نہ انسان کے دل میں خیال آیا. آپ کو پتا ہے, آپ نے دیکھا ہے کوئی بیوٹیفل سینری دیکھی ہے؟ کوئی بیوٹیفل سینری دیکھی آپ نے؟ ہاں, فوٹو دیکھے تھے کہ ریئل دیکھے ہو؟ فوٹو ریئل بھی دیکھے ہیں ماشاء اللہ. کوئی بیوٹیفل سینری دیکھی ہے؟ کبھی کبھی فوٹوگرافس بھی ہم لوگ دیکھتے ہیں نا, بہت بیوٹیفل, جو آنکھوں نے دیکھا ہے نا, وہ جنت کے سامنے کچھ بھی نہیں ہے. مطلب وہ جو ہم دیکھ رہے ہیں نا, جنت اس سے بہت اچھی ہے. اور جو کان سنے گا, جیسے کوئی آپ سے کہے کہ میں نے ایسی جگہ دیکھی, اتنی اچھی تھی, اتنی اچھی تھی, اتنی اچھی تھی, اب آپ سوچ رہے ہو, تو جو کان نے سنا اس سے بہت اچھی جگہ ہے. ولا خطر علی قلب بشر, انسان کے دل میں خیال بھی نہیں آیا. خیال سوچو, چلو سوچو, چلو سوچو, آپ سب بھی سوچو, کوئی ایسی جگہ کے بارے میں سوچو جو بہت بیوٹیفل ہے. کوئی ایسی جگہ کے بارے میں سوچو جو بہت بیوٹیفل, سوچ رہے ہیں آپ لوگ؟ بہت خوبصورت سی جگہ, سینری, سوچو. سوچا آپ نے؟ سوچے, سوچو, ٹرائی کرو. پیرس. اوکے, تو بہت خوبصورت سی جگہ, ایسی بہت بیوٹیفل سی جگہ کے بارے میں سوچو. اب آپ نے جو بھی سوچا, سب سے خوبصورت جگہ جو آپ سوچ سکتے ہیں, اس سے بہت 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 اتنا بہت کہ ہم لوگ سوچ ہی نہیں سکتے اتنا خوبصورت جگہ جنت ہے. جنت کیسی جگہ ہے؟ بہت خوبصورت جگہ ہے. ایسی جگہ آپ کو جانا ہے؟ جانا ہے, نہیں جانا ہے؟ جانا ہے. وہاں جا کر رہنا ہے یا صرف جا کے آ جانا ہے؟ رہنا ہے. جا کے وہاں رہنا ہے, تھوڑے دنوں کے لیے رہنا ہے؟ نہیں, پورے ہمیشہ ہمیشہ رہنا ہے. دیکھو, وہاں دو جگہ تیار ہے, ایک جگہ ہے جنت, ایک جگہ ہے جہنم. یہ دو میں سے ایک جگہ جانا ہے ہم میں سے ہر کسی کو, جنت جنت جانا ہے یا تو جہنم جانا ہے, دو میں سے ایک جگہ. اور جیسا ہمارا ایمان ہوگا, جیسے ہمارے عمل ہوں گے, ہم ویسی جگہ پر ہی پہنچنے والے ہیں. ہاں, اللہ کے دین کی دعوت اور لوگوں تک پہنچانے کے لیے اس ویڈیو کو ضرور لائک, شیئر, کمنٹ اور سبسکرائب کریں. آپ کے اس چینل کو اور بہتر بنانے کے لیے آپ کا ساتھ ضروری ہے. آئی پلس ٹی وی, بہتر زندگی کے لیے. اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں. آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے.